معزز تاجر ہوں. میں نے آپ کی اور آپ کے مال کی حفاظت کا وعدہ کیا تھا اور میں آج بھی اپنے وعدے پر قائم ہوں. خبر ملی ہے کہ کائی قبیلہ اپنے سردار کی موت کا الزام ہم پر لگا کر بدلے کی نیت سے بازار پر حملہ کرنا چاہتا ہے. تمام تاجر یہ جان لے کے سیمون کسی بھی ویشی اور شر پسند کو اپنے بازار کا امن تباہ کرنے کی اجازت نہیں دے گا. ہم انہیں سبق سکھانا چاہتے ہیں. آج یہی تمہاری قبر بنے گی ارطغرل. تمہیں تو قبر بھی نصیب نہیں ہوگی ارس. اللہ اکبر. Come on.